بودك ما في هاي خاجاك غير ميم امتك ما هاي خاجاك غير ميم میرے خاجاك غير خواجہ کے گھر میں آج خواجہ کے گھر میں دیکھو خواجہ کے گھر میں محمد کی محفل دیکھو خواجہ کے گھر میں محمد کی محفل میرے خواجہ کے گھر میں محمد کی محفل میرے خواجہ کے گھر میں سید محمد کے گھر میں محمد کی محفل ہے خواجہ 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 کے گھر میں محمد کی محفل میرے خواجہ کے گھر میں محمد کی محفل ہے خواجہ کے گھر میں محمد کی محفل ہے خواجہ کے گھر میں محمد کی محفل ہے خواجہ کے گھر میں اے خدا کے نظارے ہیں خواجہ کے گھر میں خدا کے نظارے میرے خواجہ کے گھر میں خدا کے نظارے میرے دراز کے سو خدا کے نظارے خدا کے گھر میں خدا کے نظارے میرے خواجہ کے گھر میں عطا کر محمد کا صدقہ خدایا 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 عطا کر خدایا عطا کر محمد کا صدقہ خدایا عطا کر محمد کا صدقہ خواجہ کے گھر میں وسیلے میں نصیر کے خواجہ کے گھر میں وسیلے میں نصیر کے خواجہ کے گھر میں نصیر کے خواجہ کے گھر میں وسیلے سے نصیر کے خواجہ کے گھر میں وسیلے سے نصیر کے او پیر نصیر الدین کے او پیر نصیر الدین کے آمد ہے خواجہ کے گھر میں محمد کی آمد ہے خواجہ کے گھر میں محمد کی آمد میرے خواجہ کے گھر میں محمد کی آمد میرے خواجہ کے گھر میں محمد کی آمد میرے خواجہ کے گھر میں
کی فقیری محمد کی شاہی خدا کی فقیری محمد کی شاہی خدا کی فقیری محمد کی شاہی خدا کی فقیری آہے شاہی خدا کی وہ دیکھو تم شاہی خدا کی فقیری محمد کی شاہی